ہونا چاہتا ہے؟ میں نا پاکستان میں پہلا بندہ ہوں جو موٹاپے کا علاج کرتا ہوں، اور میری ایکسپرٹیز ہیں، میں ماہر اس بات میں کہ میں کوئی ایکسرسائز نہیں کرواتا، کوئی دوائی نہیں دیتا، اور کوئی ڈائٹنگ میں نہیں کرواتا، بلکہ میرا کہنا ہے کہ آپ ایک دن میں 1 کلو گوشت کھاؤ. آنکھیں کھلی؟ ایک دن میں کتنا گوشت؟ 1 کلو. کھا نہیں سکتا کوئی، صرف میرے طریقے کے مطابق، سوری میرے طریقے نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق کھاؤ، تو انشاءاللہ انشاءاللہ کبھی بھی موٹے نہیں ہو سکتے. یہ جو پانی ہے نا، پانی، اگر آپ لوگ صرف پانی پینے کے طریقے کو سمجھ جاؤ، صرف پانی پینے کے طریقے کو، اس میں، اس پانی پینے کے طریقے میں سنت بھی ہے، سائنس بھی ہے، طب بھی ہے، ٹھیک ہے؟ تینوں چیزیں اس پانی پینے کے طریقے میں، اس کو پہلے سمجھ لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانی ہمیشہ سیدھے ہاتھ سے پکڑو اور بیٹھ کے پیو، اور بسم اللہ پڑھ کے پیو، اور پانی کو، اور کتنے سانس میں پیو؟ کتنے سانس میں؟ 3 سانس میں. اور دوسری حدیث ہے، تم میں سے کوئی شخص پینے والے برتن میں سانس، یہ سب کو پتا ہے، لیکن کیا کبھی کسی نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ پانی پینے کے دوران سانس کیسے روکا جاتا ہے؟ منع کیا نا سانس نہیں لینا، تو پھر اس کا مطلب کیا ہوا کہ سانس کو ہم میں سے کوئی بھی نہیں روکتا، اور اسی لیے بیمار ہے. ابھی دیکھیے گا میں کتنا پانی کیسے پیتا ہوں. میں پانی کو 3 سانس میں پیوں گا. بسم اللہ. پانی کتنا پیا؟ اور مجھے کیا ہوا؟ جس بندے کو پانی پیتے ہوئے سانس چڑھنا شروع ہو گیا، اس کو زندگی میں کبھی سانس نہیں چڑھے گا، اس کو کبھی دمہ نہیں ہو سکتا، اس کو کبھی جوڑوں کا درد نہیں ہو سکتا، اور وہ کبھی موٹا رہ ہی نہیں سکتا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دیکھو میں نے کوئی، اس میں کوئی راکٹ سائنس تو نہیں ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ میں نے کیا کیا؟ دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 سانسوں میں پیو، اور ہم کیسے پیتے ہیں؟ اینڈ پہ آپ کو 1 سانس پی کے دکھاؤں گا. میرے پاس عبدالسلام بٹوی صاحب حافظہ اللہ، مفتی یوسف طیبی صاحب، مفتی عبد الرحمان عابد صاحب، اور کافی سارے مفتیوں نے میری یہ ویڈیوز دیکھی، تو کہنے لگے آپ اس کو سنت کیسے کہتے ہیں؟ تو میں نے پانی ان کو دیا، تو میں نے کہا آپ مجھے پی کے دکھاؤ کہ بیٹا یہ سنت ہے. آپ مجھے پی کے دکھاؤ. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ، پاکستان میں نہیں، پورے پاکستان میں نہیں، میرا یہ اپنا کہنا ہے، واللہ عالم اس میں سچا کتنا ہوں، کہ یہ طریقہ بتانے والا میں پہلا بندہ ہوں. کیونکہ اللہ فرماتے ہیں لیس للانسان الا ما سعى. اور میں نے بیت اللہ میں نا بہت سال گزارے ہیں، اور میری ایک دعا ہوتی تھی، اے اللہ جس طرح حکیم لقمان نے 70,000 سے زائد لوگوں کا علاج کیا عزت اور محبت سے، میں علاج کرنا چاہتا ہوں دین سے، صرف دین سے، صرف دین سے. اور آج الحمدللہ ثم الحمدللہ، جب میں پاکستان 2-2.5 سال پہلے آیا تھا، لوگ میری باتوں پہ ہنستے تھے، ہنستے تھے، وہ گندے جا کام کر افریقہ. اور پہلی بار اہل حدیثوں کی مسجد سے مجھے نکالا گیا تھا، اے کوئی یہودیوں کا ایجنٹ بن کے آیا، چل نکل تو، سانو طریقے دسے گا. اور آج وہ وقت ہے کہ مفتی، یہ جو عبدالسلام بٹوی صاحب ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ مجھے اپنا شاگرد بنا لو. میری
دین کے اعتبار سے کوئی میں زیرو ہوں. دین مجھے آتا ہی نہیں ہے, مجھے تو سائنس آتی ہے. تو میں نے کہا آپ تو آپ کے بارے میں تو سنا ہے, آپ تو شیخ الحدیث ہیں. وہ کہتے ہیں یہ جو طریقے ہیں نا میں نے ساری زندگی کبھی سوچے بھی نہیں تھے. اور اگر میں آپ کو صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کھانے کا طریقہ بتاؤں, 70 بیماریوں کا علاج ہے. صرف کھانا اور پینا, جتنی معدے کی پرابلم ہے. اور الحمدللہ عبدالسلام بن محمد صاحب کہتے ہیں حافظ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ نے جو طریقہ بتایا وہ میں نے کیا, میرا 27 سال کا مسئلہ ٹھیک ہو گیا 3 دن میں. یہ ایک طریقہ تھا. کتنے گھونٹ بھرے ہوں گے میں نے, کسی نے گنے؟ یہ میں ابھی پینے لگا ہوں, صرف اللہ کے واسطے گھونٹ گنیے گا کتنے پیے ہیں. یہ میرے گھونٹ گنیے گا. تھوڑا منہ ادھر کر کے پیے. مجھے کیا ہوا, میں نے تقریباً 20 منٹ سے زیادہ سپیچ کی, سانس چڑھا. یہاں میں کشتی کر رہا ہوں, اس کو سمجھو. پھیپھڑے وہ دو چیزیں, ایک دل اور ایک پھیپھڑے, کبھی ان کو سکون نہیں ملتا. یہ چلتے جاتے ہیں, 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 چلتے جاتے ہیں. صرف دو حالتیں ایسی تھیں جس میں ان کو سکون مل سکتا تھا, ایک نماز, ایک نماز اور ایک پانی پینا. میرے بھائیوں یہ پانی نہیں ہے, یہ آپ کی زندگی ہے. اس کو سمپل سمجھ لو. ابھی جو میں نے آپ کو ایک ڈیفینیشن بتائی تھی نا, جو کام جس انٹینشن کے اکارڈنگ کرو گے وہ آپ کو وہی پرووائڈ کرے گا. میں پانی کو کیسے پی رہا تھا؟ سائنس. ابھی اسلام کو تھوڑی دیر کے لیے ہم پیچھے کرتے ہیں. میں پانی کو کیسے پی رہا تھا؟ چھوٹے چھوٹے. اور چلو یار میں ہی بتا دیتا ہوں, میں پانی کو پی رہا تھا صبر کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ, سکون کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ, چین کے ساتھ, راحت کے ساتھ, تسلی کے ساتھ. تو مجھے ملے گا کیا؟ یہی سب کچھ ملے گا جو میں چاہ رہا ہوں. اور آج ہر بندہ سکون چاہتا ہے, چین چاہتا ہے, رام چاہتا ہے, راحت چاہتا ہے, تسکین چاہتا ہے, حوصلہ چاہتا ہے, مگر کرتا کیا ہے؟ وہ پانی ایسے پیتا ہے, یہ دیکھیے گا. اس کو سائنٹیفکلی سمجھو, پہلے اس کو اسلامی پوائنٹ سے. تیزی کا کام کس کا ہے؟ اور پانی پیتے وقت ہم سارے کون ہوتے ہیں؟ کون ہوتے ہیں؟ اس کو سمجھو میرے بھائیو, یہ آپ کے اندر ہی سارا کچھ ہے, آپ کے اندر ہی. اللہ تعالیٰ نے کتنی قسمیں کھائیں؟ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا یغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها والنفس وما سواها. پھر فرمایا فالحمها فجورها وتقواها. کدھر ہے فجور؟ کہاں ہے؟ کدھر ہے؟ اندر. اور تقویٰ کا ہے؟ پھر اللہ نے فرمایا قد افلاحا من زکاہا. میں کوئی غلط تو نہیں کہہ رہا, آپ عالم ہیں, میری باتیں تو غلط بھی ہو سکتی ہیں. آپ کے اندر میرے بھائیو, یہ طریقہ میں نے اندر سے لیا ہے کہ باہر سے لایا ہوں؟ پانی کو جو سکون سے پیے گا, صبر سے پیے گا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ, بے شک اللہ. تو جب پانی کو صبر سے پیو گے تو کون ملے گا؟ کون ملے گا؟ اور اللہ فرماتے ہیں مجھے کمزور مومن کی نسبت طاقتور مومن پسند ہیں. اور مجھے بھی تھوڑے دن پہلے مفتی یوسف تیبی صاحب نے بتایا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ نشانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی, لوگ موٹے ہو جائیں گے. لوگ اور بڑی دھوند والے کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا. وجہ کیا؟ وہ کیوں اللہ کے ناپسندیدہ لوگوں میں شامل ہوئے؟ انہوں نے کھانے اور پینے کا طریقہ چھوڑ دیا.
پانی ایسے پیو. اور دوسرے نمبر پہ اگر پتلے ہونا چاہتے ہو تو کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے پانی پیو, ڈیڑھ گھنٹہ بعد پانی پیو. اس کو سمپل سمجھو. قرآن کی آیت ہے وَقُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا, اور کھاؤ اور کھانا اور چیز ہے, پینا اور چیز ہے. اور یہاں پہ کیا ہوتا ہے, اتنا کھانا اتنا پانی. پوری کائنات میں کوئی جانور کھانے کے ساتھ پانی, کبھی کسی بیل کو, گائے کو, اونٹ کو, زرافے کو, کتے کو, بلی کو, کسی جانور کو دیکھو کوئی کھانے کے ساتھ پانی پیتا ہے؟ پیتا ہے, اسی لیے بیمار نہیں ہوتا. پیارے پیغمبر جناب محمد, بخاری کی صحیح حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی بھوک کے تین حصے کرو. یہ صحیح حدیث ہے, ایک کھانا, ایک پانی اور ایک اپنے نفس کے لیے چھوڑ دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن ایک آنت کھاتا ہے اور کافر. جب ہم دسترخوان پہ بیٹھتے ہیں تو ہم سارے کون ہوتے ہیں؟ مومن ایک آنت کھاتا ہے. اس کو سمجھ لو. سائنس کہتی ہے, سائنس کہتی ہے یہ جو دانت ہے نا, دانت کتنے ہیں؟ جو بندہ ایک لکمے کو 32 بار چبائے گا اس کو کبھی جی آئی ٹی ٹریک کی پرابلم نہیں ہو سکتی. ایک لکمے کو کتنا چبائے گا؟ اس کو سمجھو. دانت چار طرح کی ہیں, ایک نوک والے, دو نوک والے, تین نوک والے, چار نوک والے. ایک نوک والے کا کام تھا کاٹنا, دو کا کام تھا پھاڑنا, تین کا کام تھا چیرنا, چار کا کام تھا پیسنا. خوراک کو کاٹنا, پھاڑنا, چیرنا, پیسنا کام تھا دانتوں کا. اللہ تعالیٰ نے دانت بنائے پتھر کے اور میدا بنایا فائبر کا, گوشت کا. اب جو کام دانتوں نے کرنا تھا, حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کرتے تھے بیٹا کبھی دانتوں کا کام آنتوں سے نہ لینا, دانتوں کا کام کبھی آنتوں سے نہ لینا. اور آج ہم سارے کیا کرتے ہیں, صرف جو پتلا ہونا چاہتے ہیں, جو زندگیوں میں سکون بھرنا چاہتے ہیں, ایک لقمے کو 32 بار چبائیں. جب ایک لقمے کو 32 بار چباؤ گے, اور آپ کو پتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھاتے کیسے تھے؟ ابن قیم رحمت اللہ علیہ وہ انسان ہے جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے طریقوں کو زاد المعاد کے اندر کھول کھول کے بیان کیا. اور آپ کو پتا ہے طب نبویہ کی بنیاد رکھنے والے کون ہیں؟ ابن قیم رحمت اللہ علیہ. تو میرے بھائیو آپ کا وقت قیمتی ہے, میرا وقت تو بیکار ہے.